جام میں پڑے ہیں جی، بخار پڑا ہے۔ السلام علیکم گائز، کیا حال چال ہے؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ کے کرم سے ہم بھی بالکل ٹھیک ہے۔ تو لوگ شروع کرتے ہیں آپ، تو گائز میں اٹھ چکا، فریش ہو چکا اور آپ چلتے ہیں جی بارش، اور آج کا لوگ کرتے ہیں اسٹارٹ۔ تو ہم جی منڈی جا رہے ہیں اور منڈی کے لیے بس آ چکی ہے، یہ دیکھیں جی، یہ فروٹ منڈی سبز منڈی آ چکی ہے۔ مختلف قسم کی آوازیں لگ رہی ہیں، ہر چیز سخت ہو رہی ہے، اور آگے چل کے آپ کو دکھاتے ہیں جو شام وغیرہ کی فروخت ہو رہی ہے سامنے کیلے کی۔ یہ سامنے کیلے کی بولی ہو رہی ہے، اور ادھر گرمی کی بولی ہو رہی، جام میں پڑے ہیں جی، بخار پڑا ہے۔ گائز آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور بتائیں، اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اس کے ساتھ آج کے ویلوگ ختم کرتے ہیں اور آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔